السلام علیکم، آج جمعہ کا دن ہے، سب کو جمعہ مبارک، اور آج عید کا بھی دن ہے، ابھی تو عید کی نماز نہیں ہوئی، صبح تقریباً ابھی 6 بجے، 6:15 فجر کی اذانیں ہو چکی ہیں، فجر کی نماز پڑھ چکے ہیں، تو اب نکل جائیں نماز کے لیے، تقریباً 8:30 بجے نماز ہوگی، 7 بجے گھر سے نکلیں گے، 8:30 تک پہنچ جائیں گے عید کی نماز کے لیے. تو جو رات کو سب سے پوچھا تھا وہ یہ والی ورمسلی، یہ والی ورمسلی، یہ تو پتہ نہیں اس میں تو کیسی شکل بنائی ہوئی بنانے کی، مجھ سے تو ایسی بنی نہیں ہے ورمسلی، عجیب سی بنی ہے. یہ چیز تھی ورمسلی کے اندر سے نکلی، سمجھ میں آ گئی ہوگی میرا گھر سب کو، ایسی سوئیاں نکلی تھیں، میں نے پانی ڈالا، پانی ڈال کے ان کو کیا، وہ یہ ایک دوسرے سے جڑ گئیں سب کی سب، بجائے علیحدہ علیحدہ وہ لمبے لمبے نظر آنے کے ایک دوسرے سے جڑ گئیں. پھر میرے خیال میں آیا کہ ان میں آئل ڈالنا چاہیے، میں نے اسی میں آئل ڈال دیا، پانی والے میں جو تھوڑا پانی رہ گیا تھا، باقی تو خشک ہو گیا سارا، آئل ڈال دیا. تب اس کے بعد پھر میں نے سوچا اب دودھ رکھا ہوا، دودھ بھی ڈال دیا، چینی بھی ڈال دی، مکس کر دیا سب، گری میوے اور یہ دیگر چیزیں نہیں ڈالیں کہ پہلے اس کو چیک کروں، ٹیسٹ کروں کیسا بنا ہے، اگر تو اچھا بنا ہوا تو ڈالوں گا، نہیں اچھا بنا ہوا تو پھر بس یہ دودھ اور یہ جوس سے ہی کام چلائیں گے، اس کو پھینک دیں گے. اچھا بنا تو یہ دیکھتے ہیں کیسا بنا ہے. صحیح ہے گزارے لے کے، لیکن اتنا مزیدار نہیں ہے، گزارے چاہیے گا. چلیں بھائی، اوکے، اللہ حافظ سب کو. ابھی تو ایڈوانس عید مبارک، عید کی نماز پڑھنے کے بعد عید مبارک بنتی ہے. اللہ حافظ، وعلیکم السلام.